कराची में हम जो ऑपरेशन चल रहा है इंक्रोचमेंट का, सबसे पहले हम बाखबर सवेरा में उसके वाले से बात करेंगे। कराची में नदी नालों और सरकारी इमलाक पर कायम तजावुज़ात के खात्मे के लिए बड़े पैमाने पर जो ऑपरेशन है वो जारी है और शहर में तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन 3 मकामात पर बैक वक्त शुरू किया गया है, जो कि हर गुजरते घंटे में आगे बढ़ रहा है। ऑपरेशन कैफे प्याला से 3 हट्टी तक 2 ऑपरेशन किए जा रहे हैं जनाब, और एक न्यू कराची नाले पर किया जा रहा है। नदी नालों के दोनों तरफ 30 फुट की जगह क्लियर की जाएगी। पहले मरहले में सॉफ्ट इंक्रोचमेंट यानी कि दुकानें, छप्पड़ वगैरह हटाए जाएंगे और नाले के इतराफ 9000 से जायद गैर कानूनी मकानात भी मौजूद हैं और अब उन पे निशान लगा दिए गए हैं। अगले मरहले में उन्हें गिरा दिया जाएगा। बिल्कुल, इंतजामिया ये कहती है कि मुतबादिल फराहम करने के बाद मकान गिराए जाएंगे और ये तजावुज़ात हटाए जाने का काम जारी है और गुजरनाले के तरफ तजावुज़ात हटाई जा रही हैं। गैर कानूनी मकान खाली करने के लिए मस्जिदों से ऐलान भी किया गया, लेकिन मकीन कहते हैं कि सालों से यहाँ पर आबाद हैं, अचानक ऐलान करवा कर बेघर किया जा रहा है। लोगों का क्या कहना है, आपको सुनवाते हैं। हम तो जब से यहाँ पे आए हैं हमने तो ये ज़मीनें खरीदी थी, कोई ये नहीं है कि हम लोग यहाँ पे कब्जा करके बैठे हुए थे। दूसरी बात ये है कि अगर इन्होंने बताया तो ये कोई बताने का टाइम नहीं है कि रात के 12 बजे आप आ जाएं और ऐलान करवाना शुरू कर दें। हमारी पैदाइश यहाँ है, बड़े यहाँ हो गए, हमारे शनाख्ती कार्ड बने हुए हैं, हमारे को कैंसी की लीज दी हुई है, हर चीज़ दी हुई है। रात को ये 12 बजे तो इन्होंने बोला है कि हम तोड़ते हैं, आके हम आपको जगह देते हैं, अगर हमें ये जगह दे दे तो हम बाइज्जत खुद ही यहाँ से चले जाएंगे। उसके बगैर तो भाई हमारा कोई ठिकाना ही नहीं है। ये इन लोगों ने कुछ भी नहीं बताया कि ये जगह टूटेगी या नहीं, ये लोगों ने नहीं बोला, ये तो अचानक ही आए हैं। ये नाले पे आबादी तकरीबन 35-40 साल हो गए, इन्होंने ना कोई इत्तला दी, ना कुछ किया, न किसी किस्म का राब्ता किया और अभी ये निशान लगा रहे हैं घर पे। अब बेटा आप ये बताओ कि ये गरीब आवाम कहाँ जाएगी। ताज़ा खबर सुनते चलें कराची से, जहां कैफे प्याला पर तजावुज़ात ऑपरेशन के खिलाफ एहतजाज हो रहा है। मुश्तइल अफराद की हंगामा आराई जारी है, सड़क को बंद कर दिया गया है। एक बार फिर आपको बताते चलें, कराची के गुजर नाले पर कैफे प्याला पर तजावुज़ात के खिलाफ जो ऑपरेशन है उस पर लोगों का एहतजाज, वहाँ के मकीनों का एहतजाज सामने आया है। मुश्तइल अफराद की हंगामा आराई हो रही है और सड़क को बंद कर दिया गया है। और शबाद, इससे पहले जैसे हमने लोगों को दिखाई भी कि किस तरीके से गुजरनाले के पास जो आबादी है वहाँ के लोग जो किस कदर अजियत से दूचार हैं, लेकिन ये समझ में नहीं आती कि जब ये बन रहे थे ये घर, ये मकानात क्यों बनने दिए गए। जैसे लोग यहाँ पर कह रहे हैं कि जी हम गुजरनाले के पास जो है, हमारा घर को 30-35 सालों से हमारा घर है, तो 30-35 साल पहले ये एक्शन क्यों नहीं लिया गया और क्यों नहीं इस बात को समझा गया कि जो नाले है, नाले के जो तरफ की जो ज़मीन है जो कि नाले के लिए है, उस पर इंक्रोचमेंट की जा रही है। जी जनाब, ये बहरहाल इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि क्या मामला है और किसने बहरहाल इन लोगों को अलाउ किया कि ये लोग इन नालों के अंदर इंक्रोचमेंट्स कर सकें। न सिर्फ ये कि बड़े ये कॉलोनीज बन चुकी हैं, लोगों ने अपने घर बना लिए, बड़े बड़े शॉपिंग सेंटर्स मौजूद हैं इसी नालों की तजावुज़ात के अंदर। उस हवाले से भी ज़रा बात करेंगे। फ़िलहाल आपको बताते चले जनाब कि कराची के नालों पे तजावुज़ात के ख़ात्मे की कार्रवाई जो है उस हवाले से बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं MKM पाकिस्तान के रहनुमा जनाब ख्वाजा इजहार साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया ख्वाजा साहब वक्त देने के लिए। ये बताइएगा कि अब ये तजावुज़ात का जो खात्मा किया जा रहा है, आपको क्या लगता है कि क्या इन तजावुज़ात के खात्मे से कुछ सोल्यूशन निकलेगा, कोई मामला आगे बढ़ेगा, कोई कराची के असल मसाइल हल होंगे? नहीं, सबसे पहले तो ये अच्छी बात है कि पूरा पाकिस्तान बशमूल वज़ीर आज़म पाकिस्तान और आर्मी चीफ कराची को गैर मामूली अहमियत दे रहे हैं और एक गैर मामूली शहर को गैर मामूली अहमियत के साथ साथ गैर मामूली इक़दामात की भी ज़रूरत है। तो यहाँ पे मसला सिर्फ नालों का नहीं बल्कि एक सिस्टम का है, लेकिन अगर शुरुआत नालों की सफाई से हो रही है जिसने पूरे शहर को डुबो दिया है, जिस पे इंक्रोचमेंट है, तो हम समझते हैं कि कम से कम काम का आगाज़ यहाँ से शुरू हो, लेकिन वो आगे बढ़ते बढ़ते इस शहर के मुनज़्ज़म निज़ाम और करप्ट ब्यूरोक्रेसी और जो करप्ट माफिया है
اس کے خلاف بھی کارروائی سے ہونی چاہیے. اچھا احساس صاحب یہ بتائے گا کہ گجر نالے پر جو گزشتہ روز جو کارروائی کرتے ہوئے کچھ تجاوزات ہٹائی جا رہی ہیں، مرحلہ وار یہ کام کیا جائے گا، آپ کی جماعت کے اس حوالے سے کیا موقف ہے کہ کیا پورے شہر میں جو ہے گجر نالے سے ہٹ کے پورے شہر میں بھی تمام تجاوزات ہٹانے کا بھی کام ہونا چاہیے؟ لیکن پہلی چیز تو یہ کہ نالوں کے گرد جو تجاوزات ہیں وہ ظاہر غریب لوگ ہیں جو کراچی میں گھر نہیں بنا سکتے اور وہی رہتے ہیں. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ صرف ان تجاوزات کو اس طرح سے ختم نہ کیا جائے بلکہ ان کو کوئی متبادل جگہ دی جائے. اور پھر یہ تجاوزات کے ساتھ ایک بہت بڑا آپریشن کا بھی فقدان ہے. یہ کروڑوں روپے کے بجٹ رکھے جاتے ہیں ان کی صفائی کے نام پر جو گزشتہ 8 سال ایڈمنسٹریٹر کے دور میں بھی رکھے گئے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ ٹرانسپیرنسی کے ساتھ ساتھ اس پہ انتہائی سخت اکاؤنٹیبلٹی بھی ہونی چاہیے. فائد صاحب لوگوں پہ جو تجاوزات ہیں بڑے عرصے سے موجود ہیں، آپ نے بالکل صحیح نشاندہی کی، اور بارش ہوئے اتنا عرصہ ہو چکا ہے، تقریباً 8 روز ہو گئے ہیں، ابھی تک پانی کا نکاس نہیں ہو سکا ان علاقوں سے. اور کہا یہ جا رہا ہے، ہم مرتضی آپ کی ٹویٹس بھی دیکھ رہے تھے، کچھ علاقوں میں تو ڈرین سسٹم موجود ہی نہیں ہے، بند تو یہ، اور اس میں ہونا کیا بات ہے، لیکن ڈرینیج موجود ہی نہیں ہے، سیویج کا کوئی بندوبست ہی نہیں ہے. اس کا ذمہ دار کون ہے؟ دیکھیں یہ گزشتہ 12 سال سے خصوصاً کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ نیا انفراسٹرکچر بنا ہی نہیں سکا. گوٹ آباد کے نام پہ لیزیں کر دی گئیں، لیکن آپ دیکھیں سرجانی میں یوسف گوٹ تباہ ہو گیا، جمعہ گوٹ تباہ ہو گیا. تو بیسیکلی جو تباہی آئی وہ ڈیفنس کلفٹن میں انفراسٹرکچر نہ ہونے کی وجہ سے آئی. تو چلیں وہ تو ادارہ مختلف ہے، لیکن جو واٹر بورڈ کے علاقے ہیں اس میں گزشتہ 40 سال سے کوئی نیا انفراسٹرکچر نہیں ہوا. صحیح. اچھا خالد صاحب یہ بھی کہیے گا کہ وزیر اعظم عمران خان کراچی کے حوالے سے بڑے پیکج کا بھی اعلان کرنے جا رہے ہیں. آپ نے کراچی کی صورتحال دیکھی، آپ کراچی کے رہنے والے، کراچی کے مسئلے مسائل ذرا اچھے طریقے سے جانتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو کراچی کا جو نقصان ہوا ہے، کتنے پیسے درکار ہوں گے اس شہر کی جو حالت ہے بہتر کرنے میں؟ دیکھیں وزیر اعظم صاحب کو ایم کیو ایم نے ہر دفعہ، جو ہمارا اتحاد بھی ہے وہ بھی سندھ کے شہری علاقوں کی بحالی کے لیے ہے، ان کی تعمیر و ترقی کے لیے. امید کرتے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب آ کر ایک تو بہت اچھا کراچی کے اوپر نہ صرف پیکیج اناؤنس کریں گے بلکہ کوئی اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس بنائیں گے. اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ کراچی کے پیسے، کراچی سے وفاق پیسے لے کر آئے، میں سمجھتا ہوں کراچی بہت بڑا ریونیو جنریٹ کرتا ہے، اور 18ویں ترمیم کے بعد اس میں صرف اکاؤنٹیبلٹی کی ضرورت ہے، ٹرانسپیرنسی کی ضرورت ہے. یہ شہر 250 ارب روپے صوبے کو دیتا ہے، ہزاروں ارب روپے وفاق کو دیتا ہے. تو اب اس شہر کو اتنی ہی توجہ کی ضرورت ہے جتنا ریونیو دونوں حکومتوں کو ملتا ہے. اور غیر معمولی شہر کے لیے میں سمجھتا ہوں وزیر اعظم صاحب کو غیر معمولی اعلانات کرنے، جو پورے پاکستان کو کما کے دیتا ہے، اب وہ ٹائم ہے کہ شہر کو بھی ریونیو ملنا چاہیے. بہت شکریہ جی. خواجہ اظہار الحسن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اور شفاعت بات پوائنٹ بڑا کروشل ہے مدیحہ، 2600 ارب روپے ریونیو جنریٹ ہوتا ہے کراچی سے، 2600 ارب روپے. اور جہاں ملک میں ریونیو کا ٹوٹل والیوم جو ہے وہ 3900 سے 4300 ارب روپے ہو، تو اندازہ کر لیا جائے کہ کراچی کی اہمیت کتنی زیادہ ہے، اور کراچی پہ کہ انفراسٹرکچر پہ انویسٹ کرنے کی کس قدر شدید ضرورت ہے. کل جب مختلف تاجران سے اور مختلف تاجر رہنماؤں سے ملاقات ہوئی تو ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ اگر ہمیں ماحول پرووائڈ کر دیا جائے تو 2600 ارب کیا، یہ شہر 4000 ارب روپے ریونیو دے سکتا ہے. لیکن شفاعت جب انہوں نے ماحول کی بات کی تو ایگزیکٹلی یہ کوشچن بھی ریز کیا جاتا ہے وہ ایگزیکٹلی کس ماحول کی بات کریں اور وہ کیسا سسٹم دیکھنا چاہتے ہیں. کیونکہ دیکھیں یہ اب تاجر برادری ہماری آج کی نہیں ہے، یہ مطلب جب سے کراچی کا جو معاشی جو پورا سسٹم ہے وہ جو شروع ہے وہ تب سے وہاں موجود ہے. لیکن پہلے بات کیوں نہیں کی گئی، اسپیشلی اگر ہم دوبارہ سے انکروچمنٹ کے والے سے بات ہے، کیونکہ شفاعت اس انکروچمنٹ کی وجہ سے یہ جو قدرتی آفتی بارش جس طرح سے تیز ہوئی، لیکن اس انکروچمنٹ کی وجہ سے بھی نقصان بہت زیادہ ہوا. اور اسی حوالے سے مزید بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ بشیر صدیقی صاحب. ان کے شامل گفتگو کریں گے. بشیر صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. بشیر صاحب یہ بتائے گا کہ یہ کیا وجہ بنی؟ ابھی دیکھیں جو لوگ یہاں پر موجود ہیں یہ انکروچمنٹ غیر قانونی طور پہ یہاں پہ رہ رہے تھے، اب ان کو جب تجاوزات ہٹائی جا رہی ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی ہم تو 35-40 سال سے ہم یہاں پر موجود ہیں تو بڑا ظلم ہو گیا. ان کی بات سنیں ان پہ ترس آتا ہے، لیکن اگر نہ ہٹائی جائے تو پھر شہر پہ ترس آتا ہے. دیکھیں سب سے پہلے تو میں آپ کو بتا دوں کہ یہ حالیہ جو بارشیں ہوئی ہیں پچھلے دنوں میں، اس سے جو نقصانات ہوئے ہیں، لوگ صرف نقصانات ان آپ دیکھیں پوش علاقوں سے لے کے عام پبلک جو بیچارے متاثرین ہیں، ان میں سب سے زیادہ متاثرین یہی لوگ ہیں جنہوں نے نالوں پہ قبضہ کیا ہوا ہے.
یہ بالکل تباہ و برباد ہوئے ہیں. اس نالے کے تجاوزات والے جو نالے پہ تجاوزات تھے ان کے بھی گھر برباد ہوئے ہیں. ایکچوئل ہوا یہ کہ یہ گجر نالہ کا اگر یہ 17 کلومیٹر کا نالہ ہے ہمارا, آج سے 3 سے 4 سال پہلے ایک آپریشن کیا گیا تھا. اس آپریشن میں ان تمام لوگوں کو وہاں سے ہٹایا گیا تھا اور ایک منظم طریقے سے بڑی خوبصورتی سے وہاں پہ دونوں طرف 25-25 فٹ کے راستے بھی بنائے گئے تھے تاکہ اگر کبھی نالے کی صفائی کی جا سکے تو وہ کچرا اٹھا کے وہاں رکھا جائے. ہوا یہ ان 4 سالوں کے اندر کیونکہ لیفٹ ہینڈ پہ جو ہے وہ سندھ کچی آبادی کا کنٹرول آتا ہے, رائٹ پہ کراچی میٹروپول کارپوریشن کا لینڈ کنٹرول آتا ہے. تو ہوا یہ کہ کچھ جگہوں پر بھینسوں کے باڑے بن گئے, کچھ جگہوں پر کار پارکنگ بن گئی. پھر یہ جتنا بھی جو قریب نالوں کے ہوتے ہیں آپ یہ دیکھیے گا کہ یعنی کہ بڑے منظم طریقے سے انکروچمنٹ وہ بننا شروع ہو گئی, دوبارہ وہ قبضہ ہو گیا. یہ جو بارشیں آئی ہیں اس کے اندر جب اس جگہ سے چوکنگ شروع ہو گئی, جگہ جگہ چوکنگ, کیونکہ وہ جب باڑوں کا گند بلا وہ سب اس کے اندر نالوں کے اندر علاقے کے لوگ اپنے کچرے اور جتنا بھی ویسٹ ہے وہ سب نالوں کے اندر, تو اس نے چوک ہونا تھا. وہ چوک ہوا اور وہ باہر آیا اور سب سے زیادہ متاثرین یہی لوگ ہیں جو تجاوزات پر بیٹھے ہوئے ہیں, قبضہ جب انکروچمنٹس ہو رہی تھیں اس وقت کیا ہوتا, سوال یہ پیدا ہوتا ہے اس وقت کیا ہو رہا تھا, اس وقت کیوں نہیں روکا گیا؟ بالکل صحیح بات ہے آپ نے کی. میں نے آپ کو جس طرح کہا کہ کیونکہ کراچی کا جو ایریاز ہے پورا کراچی کچھ اس طرح ڈفرینٹ طریقوں سے بٹا ہوا ہے ڈفرینٹ لینڈ کنٹرول ایجنسی کے حوالے سے. میں نے جس طرح کہا یہ جو گجر نالہ ہے اس میں KDA لینڈ کنٹرول اتھارٹی بھی ہے, ریونیو بورڈ لینڈ کنٹرول اتھارٹی بھی, ایک سندھ کچی آبادی بھی جو ہے لینڈ کنٹرول اتھارٹی, کراچی میٹروپول کارپوریشن کی بھی کچی آبادی لینڈ کنٹرول آبادی ہے. بہت سارے ادارے ہیں, بہت سارے ہولڈرز ہیں. مجھے یہ بتائیے گا اب یہ جو نالے کی صفائی ہو رہی ہے یہ کتنے عرصے میں پروسیس کمپلیٹ ہونا, اور پھر یہ کیسے انشور کیا جائے گا کہ یہ کچی آبادیاں دوبارہ نہ آ سکیں؟ جی ہاں بالکل, چونکہ اب یہ جو حادثہ ہوا میں نے آپ کو جس طرح ذکر کیا حالیہ بارشوں میں جو تباہی ہوئی برباد ہوئی, تو اب تمام اسٹیک ہولڈر جتنے تھے وہ ایک پلیٹ فارم پر ہیں, تمام ادارے ایک پلیٹ فارم پر آئے ہیں. اب کمشنر کراچی صاحب کو یہ ٹارگٹ دی ہے, تمام DC ڈپٹی کمشنر صاحب کو ہر ڈسٹرکٹ کو یہ ٹارگٹ دی ہے کہ آپ جو ہے اب اس کو جو ہے چیک کریں گے. تو تمام ادارے ان کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں, کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں. ایکسپیکٹڈ ویسے کیا ہے کہ کس ٹائم میں ہو جائے گا؟ ویسے ابھی آپ نے بڑے مزے کی بات کی کہ جو ان کے متاثرین وہ ہیں جنہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے, یعنی کہ ایک طرف وہ متاثرین بھی اور ایک طرف وہ قابض بھی ہیں, جن کی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ شہر میں یہ صورتحال بھی ان کو خود بھی نقصان اس سے اٹھانا پڑا. سر ٹوٹل کتنا ٹائم فریم ہے جس میں یہ آپریشن مکمل کر لیا جائے گا, اور کیا صرف گجر نالے کا ہی رکیا ہوا ہے یا باقی پورا شہر انکروچمنٹ سے بھرا ہوا ہے؟ جی لیکن ایکچوئل میں ابھی اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ گجر نالے پہ ہمارا آپریشن جاری ہے, اور آپ یہ دیکھیے گا کہ یہ اتنے منظم ہے. انہوں نے 1-2 دن پہلے جو ہے لوگوں کو اشتعال پھیلانے کے لیے مساجد سے اعلان کرانے شروع کر دیے کہ آپ اپنے مکانات خالی کر دیں, صبح 7 بجے آپریشن ہوگا, آپ کے گھر توڑ دیے جائیں گے, جس سے لوگ مشتعل ہو گئے. وہ انتظامیہ کی طرف سے نہیں تھا, وہ ایک پروگرام تھا تاکہ لوگ مشتعل ہو جائیں, وہ لوگ بھی متاثر. دیکھیے کبھی بھی گورنمنٹ یہ نہیں چاہے گی کہ کسی کو بے دخل کیا جائے, لیکن جنہوں نے نالوں پہ قبضہ کیا ہوا ہے, جو ناجائز تجاوزات جنہوں نے قائم کی ہوئی ہے, 3.5 کروڑ کی آبادی, 300 گھر کی وجہ سے 3 کروڑ لوگ متاثر ہوتے ہیں. تو کیا وہ 300 گھر جو یا 300 لوگوں کو ہٹا کر آپ 300 گھر کیفے پیالہ کی ویسینٹی میں بالکل وہی, ورنہ تو 17 کلومیٹر کا نالا ہے, اس میں تو ہزاروں گھر ایسے آباد ہو, بالکل ہزاروں, لیکن 300 گھر ایسے ہیں جو مکمل طور پر نالوں پہ آ گئے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم کسی کو بے دخل نہ کریں, ہم یہ چاہتے ہیں کہ کم از کم نالے کی اسٹینڈ 100 فٹ ہے, 25 فٹ رائٹ اور 25 فٹ لیفٹ میں. اب تھوڑا سا یہ بھی بتائیے گا کہ یہ جو نالے کے اندر لوگوں کی انکروچمنٹ ہوتی ہے, ظاہر ہے یہ صرف اس ایک نالا نہیں ہے, اس نالے کے اندر بہت سارے فیڈر نالے بھی آ کے گرتے ہیں. اگر وہ بند ہو جائیں گے, ان کے اندر کوئی انکروچمنٹ ہوگی, ان کے اندر سڑک گزر جائے گی یا کچھ بھی اور ہوگا, تو وہاں پہ بھی پانی جائے گا. صرف نالوں کے ارد گرد پانی نہیں جاتا, پانی پورے کراچی میں آتا ہے. اس کے حوالے سے کوئی ماسٹر پلاننگ کی گئی ہے, کوئی بات, کوئی ایسا نقشہ ابھی تک سامنے آیا ہے کہ جس میں پتہ چل سکے کہ کراچی میں ایکچوئل انکروچمنٹ کتنے نالوں پہ ہو چکی ہے؟ جی ہاں بالکل. دیکھیں میں نے جس طرح آپ کو بتایا تھا, اس سے پہلے کوئی اس طرح منظم طریقے سے تمام ادارے یکجا ہو کے ایک پلیٹ فارم پہ نہیں ہے, لیکن اس دفعہ تمام ایک پلان بنایا جا رہا ہے. آج جو ہے 3 جگہ پہ اور آپریشن ہے.
गुजर नाले के अलावा मंजूर कॉलोनी, मंजूर, जिससे आपने देखा होगा कि जो पीसीएस सोसाइटीज हैं वो पूरा का पूरा डूब गया। मतलब ये उनका नाले वो डूबते वो उनका नाले मंजूर कॉलोनी है, मंजूर कॉलोनी पे इंक्रोचमेंट हुई हुई है। तो आज हम मंजूर कॉलोनी पे भी ऑपरेशन करने जा रहे हैं। बिल्कुल सेम इसी तरीके से लियारी नदी के कुछ हिस्से जहाँ से कराची का पानी लियारी नदी में गिरता है, जहाँ से वो पानी इन होता है वहाँ पर इंक्रोचमेंट है, तो उसको भी रिमूव करना है। सुरजानी टाउन में बड़ा क्योंकि एक्सप्रेसवे बनी हुई है, लेकिन कुछ जगहों पे उन्होंने कब्जा किया। उस जगह पे मैन जहाँ से देखिए जो माफियाज होती है वो बड़े अजीब अंदाज के अंदर कब्जा करती है। सबसे पहले वहाँ पर कब्जा करती है ताकि उसको कंट्रोल करें, उस इलाके को कंट्रोल करें, मोहताज करें किसी तरीके से इंतजामिया को कि ऐसे पॉइंट पे करें वो इंतजामिया आप कह रहे हैं जो इंक्रोचमेंट में जो नालों के ऊपर घर बनाए जा रहे हैं तो वो माफियाज घर बना रहे हैं, जिसमें बिल्डिंग अथॉरिटीज वाले आ जाते हैं जो कि घर बना के दे रहे हैं। लेकिन सर मसला ये रातों रात तो चीजें नहीं बनती, मतलब आपकी टीमें वहां पर होती हैं जो कि गश्त कर रही होती है वो तमाम तक, तो क्यों आपको आगाह नहीं करते कि जी मजीद जो इंक्रोचमेंट बढ़ाई जा रही है। सुरजानी टाउन में आप देखें ना, वहाँ पे नालों पे लोगों ने दुकानें बनाई हैं जिसकी वजह से लोग जो हैं वो जो पानी वो क्या अब जब बहाव की जगह नहीं मिली तो उसमें लोगों के घरों में जाना ही है। देखिए ये इसके बहुत एक इस पर रिसर्च हुई है, मैं आपको इसको बताऊँ। सबसे पहले इनका काम ये होता है कि आपने देखा होगा कि झुग्गियाँ डाली जाती हैं। ये 50-100 अफराद आते हैं पुलों के नीचे, वहाँ पर ये उस स्टाइल में रेडी वाले भी होते हैं, इनके साथ मिलकर ये झुग्गियाँ डालते हैं। अच्छा, आप और फिर कभी आपने देखा होगा इन झुग्गियों पे आग भी लग जाती है। आप देखते हैं आपके मीडिया भी बहुत चल रहा होता है कि झुग्गियों पे आग लग गई, 20 अफराद बच्चे मर गए, 50। ये वो ग्रुप है जो जगह जगह पर कब्जा करता है और इनको करवाया जाता है, इनको बिठाया जाता है बाकायदा तौर के ऊपर। कराची जो है 40 साल से बिल्कुल क्यों नहीं लिया जाता कि पीछे से इतनी स्ट्रांग इनकी मैं वही बता रहा हूँ कि 40 साल से माफिया काम कर रहा था। लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट के एक ऑर्डर्स आते हैं और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि तमाम नाले, तमाम एमिनिटी प्लॉट, तमाम पार्क पे किसी किस्म की कमर्शियल एक्टिविटीज़ नहीं होनी चाहिए, तो तमाम इदारे एक प्लेटफॉर्म पे अब आएँ, तो अब वो उस पर एक्शन शुरू है। आपने देखा होगा जस्टिस ऑनरेबल चीफ जस्टिस गुलजार साहब ने इस पर सोमोटो एक्शन लिया हुआ है। तो अब आप देखेंगे इंशाअल्लाह ताला बड़ी चेंज आएगी इसी महीने के अंदर। आपको हम उम्मीद करते हैं जी जिस तरह से अब सबको ख्याल आया है और जिस तरह से अब कराची एक नेशनल डिबेट बन गया है, उम्मीद करते हैं कि कराची के मसाइल हल होंगे और ये इंक्रोचमेंट का खात्मा होगा। और साथ में हम ये भी उम्मीद करते हैं कि ना सिर्फ ये इंक्रोचमेंट हटेगी बल्कि उसके बाद इंश्योर भी किया जाएगा कि इंक्रोचमेंट जो है, तजावुजात हैं, ये दोबारा कायम ना हो, क्योंकि सर ये रातों रात तो होती नहीं है, इसमें भी टाइम लगता है लोगों को लाने में भी। बहुत शुक्रिया जी, बशीर सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद थे। कराची में जो इंक्रोचमेंट है उसकी वजह से कराची ने बहुत ज़्यादा सफ़र किया है, स्पेशली शफात ये जो बारिश है, जिस कदर ये तूफ़ानी बारिश थी, ठीक किसी भी शहर में होती, किसी भी मुल्क में होती तो इसके रिपोर्कशंस होने थे, वो बिल्कुल कुदरती आफात थे। लेकिन अगर थोड़ा बहुत सिस्टम जो है वो किसी तरीके से थोड़ा बहुत बेहतर होता, ड्रेनेज का सिस्टम बेहतर होता और इंक्रोचमेंट ना होता, तो शबात जितना नुकसान अभी बर्दाश्त किया हो सकता उतना नुकसान ना होता। बिल्कुल ऐसी बात है और इसकी वजह कराची में यही बताई जाती है। आप यही कराची के रहने वालों की ज़ुबान पे शिकवा सुनते हैं कि जनाब कराची को छोड़ दिया, कराची की किसी ने परवाह नहीं की। नहीं जनाब, अब ऐसा नहीं है, कराची की परवाह हो रही है। कराची अब एक नेशनल सब्जेक्ट बन चुका है।